बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरीफ आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से खबरों और उनके तज्ज़ियों के साथ। नाज़रीन, अपोजिशन जमातें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान ने 8 फरवरी 2024 को होने वाली तारीखी मैंडेट चोरी पर गुज़श्ता रोज पहिया जाम और हड़ताल की जिस पर पूरे मुल्क से मुख्तलिफ मौक़िफ़ आ रहे हैं। नाज़रीन, अपोजिशन जमातों की इस कॉल पर हड़ताल यौम स्याह भी मनाया गया, यहाँ तक कि बलोचिस्तान, जिसे BBC ने कहा कि वहां भी दुकानें बंद हुई और लोगों को गिरफ्तार हुआ और बाज़ मकामात पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने रैलियां भी निकाली, लाहौर हाई कोर्ट से भी निकाली गई। नाज़रीन, ये 8 फरवरी 2024 तारीख के बदतरीन इलेक्शन थे। अनबिलीवेबल धांधली, हमने तसव्वुर भी नहीं किया था ऐसी कभी धांधली का। 2013 के इलेक्शन को आपको याद होगा, खुद उस वक्त के सदर आसफ अली जरदारी ने, जब नवाज शरीफ जीते थे, मुस्लिम लीग नून जीती थी, कहा था ये RO के इलेक्शन है। 18 पर भी मुस्लिम लीग ने धांधली का इल्जाम लगाया, लेकिन 24 ने रिकॉर्ड तोड़ शो किया। ऐसा किया कि रात 10 बजे तक 180 सीटें की बर्तरी की तरफ जाने वाली तहरीक इंसाफ PTI, जिससे बल्ले का निशान छीन लिया गया, जिसका लीडर के जेल में था, जिसके उम्मीदवारों को 200 के करीब निशानात दिए गए, जिसके उम्मीदवारों को कैंपेन चलाने की इजाजत नहीं थी, जिसके उम्मीदवारों के ताइज कुंदा के कागजात छीने जाते रहे, जिनकी पार्टी तोड़ी गई। इलेक्शन कमीशन से लेके फायज ईसा ने फुल उनकी मोजें लगवाई। ये वो जमात है जिसकी बाद में जो सीटें थी, स्पेशल सीटें, वो भी उनको दे दी गई जो हारे हुए थे, जिन्हें अवाम ने रिजेक्टेड माल था। नाज़रीन, हुकूमत के वजीर इस हड़ताल को नाकाम कह रहे हैं और सेल अफरीदी ने पूरे मुल्क की अवाम का शुक्रिया अदा किया है, KPK से लेकर बलूचिस्तान तक, यहां तक कि इस्लामाबाद के कुछ बाजारों में माजी की निस्बत बहुत कम ट्रैफिक थी पहिया जाम हड़ताल का। और ये सबसे अच्छी बात है कि ये एहतजाज, हड़ताल या पहिया जाम जहां जहां भी हुआ पुरअमन रहा, पुरअमन। याद रखने, एहतजाज हमेशा पुरअमन होता है। जिसमें तशद्दुद का अंसर शामिल हो जाए उसे एहतजाज नहीं, कानून शिकनी कहते हैं। एक अच्छी बात है कि पंजाब में गिरफ्तारियां भी हुई, क्रैकडाउन भी हुआ, पकड़ दकड़ भी हुए, बंदे पकड़े गए, लेकिन जितना भी एहतजाज हुआ उसमें पुरअमन रहा। इस एहतजाज में आलिया हमजा का किरदार काबिल जिक्र है और उसके बाद इमाम की इमरान खान से वाबस्तगी दिन ब दिन मजबूत होती जा रही है। ये मौजूदा हुक्मरानों को सोचना होगा कि अवाम से नाता तोड़कर सरकारी मशीनरी इंतजामिया की मदद से हुकूमत को जबरदस्ती हासिल किया जा सकता है, लेकिन समूथ नहीं चलाया जा सकता। समूथ नहीं, ये 70 और 80 की दहाई से खुदा के वास्ते बाहर आ जाए। अब वो वक्त नहीं रहा। आपने पेशावर में शानदार हड़ताल की गई, KP में की गई, और बाज बेवकूफों ने यह भी किया कि लाहौर में इतवार को वैसे ही मेन मार्केटें बंद होती हैं, उनकी तस्वीरें चलाने की आपको क्या जरूरत थी। लेकिन बहरहाल इस मौके पर सेल अफरीदी ने जिस तरह पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में स्ट्रीट मूवमेंट चलाई और इमरान खान किया, लेकिन इस एहतजाज से, इस पहिया जाम से, इस हड़ताल से, इस यौम सोग से इमरान खान की रिहाई, लेकिन हुकूमत पर इतना दबाव है और इंटरनेशनली दबाव है और हुकूमत के करीब सहाफी और गैर जानिबदार हल्के कह रहे हैं कि अब हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं कि इमरान खान के साथ बैठे और मुल्क को सबूत निकाले, क्योंकि इंटरनेशनली, बैनुल अक़वामी बहुत ज्यादा हालात खराब हो रहे हैं। अमेरिका जो वेनेजुएला के सदर को
اور اس کی اہلیہ کو اغوا کیا، جو گرین لینڈ پہ حملے دیتا تھا، جو ایران پہ حملے کے لیے اپنے بحری بیڑے بھیجے جس میں لڑاکا طیارے اور کچھ تھے، بالآخر ان کے ساتھ ڈائلاگ پہ آ گیا ہے کہ ایٹمی طاقت نہ بنو۔ بھئی امریکہ ٹھیکہ لیا کہ آپ ایٹمی طاقت بنے، جس کی چین اور رشیا نے سخت مخالفت کی۔ اور اس موقع پر اگر غزہ میں پاکستان کی فورس جاتی ہے تو بہتر یہ ہے کہ فیصلہ کرتے ہوئے ملکی مفاد کو مد نظر رکھا جائے، ملک میں کنسنسس کے ساتھ فیصلے کیے جائیں۔ آپ کی اکانومی زمین بوجھ ہو چکی ہے، چاول کی ایکسپورٹ 35 سے 40% کم ہو چکی ہے۔ ٹیکسٹائل ایپٹما کے عہدیداران کہتے ہیں یہ ملیں ہماری بند ہیں، یہ چابیاں لے لو، ہمارے پلے کچھ نہیں رہا، ہمیں آرڈر نہیں مل رہے۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کراچی میں، پنڈی میں، اسلام آباد میں حکومت سے غلطی ہو گئی، وہ کل کے اندو آپ نے وہ جو بھی میٹرو ہے، جو چیزیں سرکاری ٹرانسپورٹ بند کر دی تھی۔ کراچی میں ایم جناح روڈ اندرون سندھ بڑی ہڑتال کی آ رہی ہے، اور کراچی میں جزوی ہڑتال کی خبریں سامنے آئی ہیں۔ وزیر اطلاعات، وفاقی وزیر اطلاعات محترم عطا تاڑ صاحب نے کہا پہلی دفعہ دیکھا کہ پہیا جام ہی جام ہو گیا۔ پنجاب میں حکومت آپ کی، وفاق میں آپ کی۔ جمعے والے دن امام بارگاہ میں ایک خودکش بمبار ہوتا ہے جسے پتہ لگتا ہے، وزیر داخلہ کہتے ہیں بھارت نے فنڈنگ کی، افغانستان سے پلاننگ ہوئی۔ ایسے میں وزیر اطلاعات کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی دہشت گردی لائی۔ مجھے یہ بتائیں کیسے پی ٹی آئی دہشت گردی لائی؟ اس کا لیڈر 2.5 سال سے جیل میں، پنجاب آپ کے پاس، وفاق آپ کے پاس، سندھ کی الائنس آپ کی پیپلز پارٹی کے ساتھ، بلوچستان میں آپ کی حکومت، عمران خان کے 3.5 سال، اور 1981 سے آپ آ رہے ہیں، تو پھر یہ کہنا آپ کو مناسب لگتا ہے؟ ایک طرف ہم کہتے ہیں بھارت دہشت گردی کرا رہا ہے، وزیر دفاع کہتے ہیں کہ افغانستان کو ہم چھوڑیں گے نہیں، وہ طالبان ہم پر حملہ کریں، اور دوسری طرف اپنی سیاسی جماعتوں کو کم سے کم دہشت گردی کے خلاف، اور کرپشن حرام کا پیسہ ناجائز چاہے صافی کھاتا ہے، بزنس مین کرتا ہے یا سرکاری، خدا کے لیے اس پر ایک ہو جو دہشت گردی اور کرپشن کی دہشت گردی یہ دونوں ملک کو دیمک کی طرح کھا رہی ہے۔ ورنہ آج پاکستان دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا، آپ کا تعلیم سب سے ناقص، آپ کی جمہوریت سب سے ناقص، عدلیہ کے انصاف انٹرنیشنل انڈیکس دیکھ لیں سب سے نیچے، جمہوریت سب سے مائنس، عدلیہ کی آزادی مائنس، ہر طرف آپ ایک زوال کی داستان دے رہے ہیں۔ ناظرین، یہ بات سچ ہے، 8 اور 9 میں پہیا جام ماضی کی نسبت کچھ جگہ پر ٹریفک چلتی رہی۔ دوسری طرف حکومتی وزیر کی اپنی جگہ اب آ جاتے ہیں۔ تحریک انصاف نے اس ہڑتال کو کامیاب ترین قرار دیا ہے۔ اس پر بعد میں ریلیاں نکالی گئی، تحریک تحفظ آئین پاک، محمود حاج قلی، راجہ ناصر عباس، پاکستان تحریک انصاف کے سردار اختر مینگل بلوچستان سے، انہوں نے دھواں دار تقریریں کی، اور انہوں نے کہا کہ 8 فروری کا عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، کسی جماعت کا نہیں، عوام کا مینڈیٹ۔ اس 8 فروری 2024 میں مجھے پتا ہے نون لیگ نے بھی عمران خان کے حمایت یافتہ لوگوں کو ووٹ دیے۔ جس طرح الیکشن پر ان پر کرفیو نافذ تھا، ان پر پاکستان کی زمین تنگ تھی، پاکستان کی انتظامیہ نے ان پر حملہ آور تھے، جس طرح بزرگ، نوجوان، خواتین نے چن چن کر عمران خان کے لوگ جس کے 200 ووٹ تھے اس کو 200 نشانہ تھے ووٹ دیے، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ خدا کے واسطے اب ملک میں انتقامی کارروائی روک دی جائے، ورنہ یاد رکھ لیں۔ ناظرین، بی بی سی کی خبر ہے، بی بی سی، میں پاکستان کے میڈیا کو چھوڑ دے، آپ نے جو اسلام آباد کے واقعہ پر، امام بارگاہ پر لوگوں نے غم و غصہ نکالا میڈیا کا، آپ سچے ہیں، ہم صحافی کے پاس زبان نہیں، کیا کہیں، چپ رکھے گی زبان خنجر تو لہو پکارے گا آستین کا۔ ناظرین، بی بی سی نے، ایکس نے ان کا ایک
پوسٹ شیئر کیا بی بی سی نے کہا انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج کی کال، کوئٹہ سے تحریک انصاف سمیت دیگر جماعتوں کے 200 کارکن گرفتار۔ کوئٹہ سے تحریک انصاف سمیت جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، جہاں چند روز قبل بلوچستان میں جو ہوا وہ میری تو زبان ہی اجازت نہیں دیتی۔ بہرحال عالیہ حمزہ جو آرگنائزر ہے، چیف آرگنائزر ہے پنجاب کی، جنہیں سزا ہو چکی، ویسے تو یاسمین راشد 74 سالہ کینسر سروائیور جیل میں، جنہوں نے نواز شریف کو فارم 45 کے مطابق شکست دی، وہ بھی جیل میں ہے، سنم جاوید بھی ہے، عمر سرفراز چیمہ بھی ہے، محمود رشید بھی ہے، اعجاز چودھری بھی ہے، اور بے بلا تعداد لوگ ہیں۔ عالیہ حمزہ نے ایکس پہ اپنی پوسٹ شیئر کی ہے کہ شکریہ پنجاب، آپ سب نے آج کے لاک ڈاؤن کو کامیاب بنایا۔ پنجاب بھر میں یونین کونسل کی سطح پر ریلیز کا سلسلہ مغرب کے بعد شروع کیا اور اس پر بھی آپ کو کامیابی، پنجاب صرف کپتان کا۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی اس موقع پر، جو ہمیشہ حکومت کی بی ٹیم رہے اور جتنا انہوں نے اس کو سپورٹ دیا، خود انہوں نے کہا 9 اپریل جب تحریک انصاف 2022 کی حکومت ختم کی گئی تو انہوں نے کہا ہمیں قمر جاوید باجوہ نے کہا تھا ہم نے نمبر گیم پوری کر دی، آپ عدم اعتماد لاؤ۔ آج انہوں نے خود کہا کہ ہماری عمران خان سے ذاتی دشمنی نہیں تھی، اس کی روش سے اختلاف کیا تھا، لیکن آپ نے اس سے 2 قدم آگے جا رہے ہیں، ہم 2 قدم آگے بڑھ کر آپ سے اختلاف کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کرتے ہیں کہ نہیں کرتے۔ ناظرین، دوسری طرف ہمارے دوست سلمان اکرم راجہ جو سیکرٹری جنرل ہے پاکستان تحریک انصاف نے، انہوں نے کہا میرے حلقے میں 8 فروری 2024 کو NA 128 سے کا سرکاری فارم 47 کا نتیجہ 433 پولنگ سٹیشنوں میں سے 232 پر قومی و صوبائی اسمبلی کے ووٹوں کی تعداد برابر اور پولنگ کی شرح 39% 39% تھی۔ پولنگ سٹیشن ایسے ہیں جن پر کچھ پولنگ سٹیشن غالباً 100 پولنگ سٹیشن، معافی چاہتا ہوں، 100 پولنگ سٹیشن ایسے ہیں جن پر قومی اسمبلی کی شرح ووٹ کی قومی اسمبلی کی شرح ووٹ کی کاسٹ کے قریب 90% ہے اور صوبائی اسمبلی کی 39% ہی رہی۔ فارم 45 میں میری 1 لاکھ سے زیادہ کامیابی ہے۔ اس سے پہلے بی بی سی نے یہ بھی کہا تھا 100-200 بندے کے کوئٹہ سمیت بلوچستان کے کئی شہروں میں ہڑتال، جبکہ اندرون سندھ میں بھی کامیاب ہڑتال کی خبریں آ رہی ہیں اور حکمران اسے ناکام کہہ رہے ہیں۔ لیکن فیصلہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں کرنا ہے۔ اوورسیئرز پاکستان دنیا بھر میں 8 فروری کے خلاف بھی احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر سینئر قانون دان سابق وزیر قانون بابر امان کہتے ہیں امید شریفستان نواز شریف 8 فروری کے الیکشن میں پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگوانے کے بعد ریس میں اکیلے دوڑے اور پھر بھی ہار گئے، سانس نہیں پھولی تھی، شکست کروڑوں ووٹروں نے دی، یعنی کہ پاکستانیوں نے دی۔ 2 سال بعد ہائیبرڈ بیساکھیوں پر کھڑا نظام نے اہل وطن کی سیکورٹی اور معیشت وینٹیلیٹر پر ڈال دیا۔ خدا کے لیے اس کو وینٹیلیٹر سے اتارو، ہم نے اس ملک کو چلانا ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک تمہارا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ ملک اکیلا میرے کا ہے، میں تو ایک عام سا شہری ہوں جسے آپ جیسے لوگ کیڑے مکوڑے بھی کہتے ہیں۔ ناظرین، صحافت پر جتنی قدغن ہے یہ تو تاریخ جانتی ہے، میں اس کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا۔ ہڑتال کامیاب ہے یا ناکام ہے اس کا تو آپ خود فیصلہ کریں، لیکن اس پنجاب میں فسادیت کے دور میں جہاں 60,000 سے زیادہ مقدمات ہو، بڑی بڑی لیڈرشپ اندر ہو، اصل لیڈر عمران خان جیل میں ہو، قید تنہائی میں ہو، اس کے باوجود اتنا پرامن احتجاج کرنا ہمارا یہ ایک اچھا ہے۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان نے بھی آج خوب گرجے برسے، انہوں نے کہا کب تک خوبصورت الفاظ اور دلکش جملوں سے عوام کو بلایا جاتا رہے گا، ہمارے لوگ اور سرمایہ ملک سے باہر جا رہے ہیں، ملک کی سلامتی داؤ پر لگ چکی اور پارلیمنٹ میں ہونے والی قانون سازی بھی اس تاثر کو مضبوط کر رہی ہے کہ طاقتور قوتیں گرفت مزید مضبوط کرنے کے لیے قوانین بنا رہی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا اسلام آباد میں یوتھ کنونشن سے خطاب۔ اب مجھے یہ بتا دیں کہ اس وطن عزیز میں اگر ایک آپ کہہ رہے ہیں گٹر کی چوڑی پہ سزا ہونی چاہیے، گٹر کے ڈھکن کی، جہاں
दाता साहब के बाहर 3 जाने गई, एक खतून, एक उसकी बेटी और एक वो प्रेग्नेंट थी। आप 10 साल सजा दे रही हैं। तो जिन्होंने 25 करोड़ अवाम का मैंडेट चोरी किया इलेक्शन की अक्सरियत का, उन्हें कोई सजा नहीं। तुम कत्ल करो कि करामात करो, ये फैसला मैं अब आप पर छोड़ देता हूं। नाज़रीन, आप खुद बनाएं। नाज़रीन, लामा राजा नासिर अब्बास ने गुज़श्ता रोज रैली में निकाली और क्या गुफ्तगू की, ये सुनिए। मुल्क अमन है, लेकिन हर तरफ से नाअहली हमारे सामने, नालायकी हमारे सामने। पूरा पाकिस्तान गम की और सौ की हालत में। एक वजह है। दूसरी वजह, हम यहाँ जो है 24 फरवरी को 2024 को 8 फरवरी को पाकिस्तान के, देखें, कुरान ने भी इंसानों को हक इंतखाब किया है, अल्लाह ने, कि आपको अल्लाह ने इरादे की ताकत दी है, इख्तियार की ताकत दी है, अपनी मर्जी से इंतखाब करने के लिए, और उसकी बुनियाद पर आगे जवाबदेही होगी। पाकिस्तान के आईन में लिखा है कि पाकिस्तान के अवाम अपने हुक्मरान मुंतखब करेंगे। वो हुकूमत करेगा जो अवाम का मुंतखब होगा। 2024 8 फरवरी को अवाम ने तमाम के तमाम जबर, चाहे लोगों को फसलियत का माना नहीं पता, तमाम के तमाम जबर, जुल्म, लाकानूनियत, हर किस्म की आइन की खिलाफवर्जी की, कि ताकि लोग इंतखाबात में ना आए, उनका वोट डालना ही मसला बन जाए, मुश्किल हो जाए, आजाद रकबे खड़ी कर दी। जो आप जानते हैं, लोगों ने फिर भी इस पलीद मंसूबे को शिकस्त दी, जो पाकिस्तान के खिलाफ था। और आपने देख लिया उसके नतीजे, जो पाकिस्तान के आइन के खिलाफ था, पाकिस्तान के आवाम के खिलाफ था, इस खित्ते के सिक्योरिटी के खिलाफ था, इस पूरे खित्ते के अमन अमान के खिलाफ था। इन्होंने उस अवाम के फैसले को अपनी पांव की नाज़रीन, देखिए, अवाम के फैसले को रिजेक्ट करना आसान नहीं होता। खुदा के लिए अवाम की फैसले को रिजेक्ट ना करें। अब आपको बेहतर जानना होगा। मैंने आप तक गुजारिशत कर दी। वज़ीर आला सईद अफरीदी और यास्मीन राशिद ने कामयाब हड़ताल पर शुक्रिया अदा किया, जबकि बाज़ लोग हुकूमती ओहदेदारान इसको नौशहरा फरोजवाला सिंध में तरीके इंसाफ के कारकुनों का मशलें उठाकर सड़कों पर निकल आए। ये फुटेज बहुत सारी मीडिया पर है और कुछ लोग इसे कामयाब दिन कह रहे हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ बहुत सारे सहाफ़ियों पर ऑफर कराया गया है, नौकरियों से निकलवाया गया है। अल्लाह हम सबको हिदायत दे, सच बोलने की, सच लिखने की, सच दिखाने की। मुझे सिर्फ उन लोगों पर तरस आता है जो सच से डरते हैं और कहते हैं कि 25 करोड़ अवाम वो सोचे जो वो चाहते हैं, वो बोले जो वो चाहते हैं। ये नहीं हो सकता मेरे मोहतरम, नहीं हो सकता। जहां सहाफ़ी गलत है उनकी इस्लाह करें, लेकिन क्या सरकारी अफसर जिसने आइन और कानून के मुताबिक अपने फ़राइज़ अदा करने के लिए हलफ उठाया है, अगर वो कानून की वायलेशन करता है तो उसे कोई पूछेगा ना। दूसरी तरफ कैपिटल टॉक में हामिद मीर ने कहा है कि हमें नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट जैसे अल्फाज इस्तेमाल करना बंद करना होंगे। आमराना हुकूमत की खामोशी और दबी हुई आवाज़ें जमहूरियत, इंसानी हकूक और इदारे राय की आज़ादी के लिए सबसे बड़ा खतरा बनती जा रही हैं। दूसरी तरफ हमारे एक दोस्त का कहना है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पाकिस्तान 6 दर्जे तंजली का शिकार है। 152 से 158 पर पहुंच गया, जबकि नेपाल भी 74 से गिरकर 90 पर आ गया। क्या यह आदादो शुमार खित्ते में साफ्ती की संगीनी गिरावट की निशानदेही कर रहे हैं? नाज़रीन, दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि सहाफ़ियों ने एहतजाज किया है कि जिन सहाफ़ियों पर पाबंदी की है, उनका माशी कत्ल किया गया, उन्हें ख़त्म किया जाए। सहाफ़ियों को जिम्मेदारी से कहना चाहिए। नाज़रीन, लगड़ बगड़, चमचे कच्चे, मरासियों की बात छोड़ दें, जो हर दौर में बिकते हैं, ज़मीर बेचते हैं, जो आज किसी के लिए ज़मीर बेचते हैं। मेरा ईमान है बींगे मुसलमान कि कल को वो जो कोई और ताकत में होगा, जो जिनके हक में आज ये लगड़ बगड़ पैसे लेके बोल रहे हैं, कल को उनको बोलेंगे। साफ़ी आईना होता है, आईना मत तोड़े। हाँ, हमें किसी को ब्लैकमेल करने का कोई हक नहीं है, किसी को ब्लैकमेल करने का कोई हक नहीं है। इसका एजेंडा नहीं होना चाहिए, उसे मुल्क की मफाद में बात करनी चाहिए। अहम बात कि अब एक अरसा दराज बाद सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई इमरान खान की दरखास्तों 13 मुकदमात की समाअत है। अगर सुप्रीम कोर्ट, अल्लाह की बात, सबसे बड़ी पाकिस्तान की अदालत है, अगर वहां इंसाफ मिलना शुरू हो गया तो इमरान खान रिहा हो सकते हैं। अगर इमरान खान जेल में है, कैदे तन्हाई में, उनका मैसेज नहीं आता, तो उनकी कॉल पर इस तरह हड़ताल, पहिया जाम और एक जद्दोजहद 4 साल से कुछ न कुछ चलती जा रहे हो, तो देखो अगर वो रिहा हुआ
تو پھر آپ کے پاس صاف شفاف الیکشن کے علاوہ کوئی نہیں رہے گا۔ ہاں، ہمارے جوان بھی شہید ہوئے دہشت گردی کے خلاف، ہمارے فوج کے جوان ہوئے، افسران ہوئے، پولیس کے ہوئے، عام شہری ہوئے۔ ہمیں اب دہشت گردی کا اس دیمک کو، اس کو جڑ سے اچھاڑنا ہے، لیکن اس کے ساتھ کرپٹ مافیا، چاہے وہ صحافت میں ہے، چاہے سرکاری اداروں میں ہے، چاہے سیاست میں ہے، چاہے کہیں بھی ہے، اس کا ختم کیے بغیر پاکستان ترقی یافتہ ممالک میں نہیں ہوگا۔ کیا سپریم کورٹ عمران خان کو ریلیف دے گی، یا بے گناہ کسی بھی شخص کو کسی بھی جماعت سے وابستہ ہے، کوئی سول سوسائٹی ہے، سراب برکت سیاست.com کے آج کتنے دن سے جیل میں ہے؟ خدا کے لیے اختلاف رائے کو برداشت کریں۔ ہاں، ہمیں دوسروں کے بارے میں رائے دیتے ہوئے اس کا احترام کرنا چاہیے، الفاظ کا چناؤ بہتر ہونا چاہیے۔ یہ لگڑ بگڑ چمچے کڑچے جنہیں زبردستی آپ اٹھا رہے ہیں، جو ایک دفعہ بک گیا وہ فار سیل ہی ہوتا ہے، وہ بار بار بکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچ بولنے کی، سچ لکھنے کی، سچ دیکھنے کی، سچ سننے کی ہمت دے، اور جھوٹ سے ہمیں دور رکھے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔